आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। 8 फरवरी के इलेक्शन को 6 माह गुजर चुके हैं, लेकिन इंतखाबी धांधली के इल्ज़ामात की चीखों पुकार आज तक गूंज रही है। आज़ादाना, मुनसिफाना, गैर जानिबदाराना इंतखाबात अगरचे इलेक्शन कमीशन की अव्वलीन जिम्मेदारी होती है, मगर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि निगरां हुकूमत का निज़ाम ही धांधली की बुनियाद रखता है। 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से दावा किया जाता है कि इलेक्शन से पहले लेवल प्लेइंग फील्ड देने में निगरां हुकूमत असरअंदाज हुई, जबकि पोलिंग के दिन निगरां सेटअप की मुबैना मुदाखलत के चर्चे हुए। अहम सवाल ये है कि आखिर पाकिस्तान में निगरां हुकूमत का तमाशा कब तक जारी रहेगा, क्योंकि दुनिया की तमाम बड़ी जमहूरियतें इस ड्रामे से पाक हैं। पाकिस्तान के अलावा सिर्फ कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया में इलेक्शन के लिए निगरान हुकूमतें आती हैं। साबिक सदर जनरल ज़ियाउल हक ने एक सदारती हुक्मनामे के ज़रिए पहली बार पाकिस्तान में निगरान हुकूमत का तस्वुर पेश किया था। ताहम 1985 और 1988 के इलेक्शन से पहले कोई निगरां हुकूमत नहीं थी। 1990 के इलेक्शन से पहले गुलाम मुस्तफ़ा जतोई पाकिस्तान के पहले निगरां वज़ीर आज़म बने। जब से अब तक मुल्क में निगरान हुकूमत की ज़ेर निगरानी इलेक्शन होते हैं। हैरत अंगेज़ तौर पर साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ ने 2002 के इलेक्शन से पहले निगरां हुकूमत बनाने को ज़रूरी नहीं समझा था। दिलचस्प बात यह है कि तकरीबन हर इलेक्शन के बाद निगरां हुकूमत पर धांधली के इल्ज़ामात लगे, मगर यह भी हकीकत है कि नून लीग पीपल्स पार्टी PTI ने निगरान निज़ाम को न सिर्फ जारी और सारी रखा, बल्कि सियासी क़ुव्वतों ने 18वीं तरमीम के ज़रिए निगरान निज़ाम हुकूमत को मज़ीद तक़वियत दी। 8 फरवरी के इलेक्शन के अगले ही महीने नून लीग और पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी अमल में इस्लाहात लाने और निगरां हुकूमत से छुटकारा हासिल करने का कम अज़ कम ऐलान किया था। इस हवाले से कानूनी पहलुओं पर इब्तदाई ड्राफ्ट बनने की खबरें आई थीं, लेकिन ताहाल कोई ठोस पेशरफ्त नहीं हो सकी है, क्योंकि इसके लिए न सिर्फ इलेक्शन एक्ट बल्कि आइन में भी तरामीम होंगी। बहरहाल नून लीग पीपल्स पार्टी के अलावा JUIF भी मुस्तक़बिल में निगरां हुकूमत के निज़ाम का खात्मा चाहते हैं। आखिर निगरानों पर इल्ज़ामात क्यों न लगें? दरअसल मुतादिद साबिक़ निगरान वज़राए आज़मों के मखसूस रवाबित या पुरअसरार वाबस्तगी के दावों में बहुत वज़न है। हमें अच्छी तरह याद है 1993 में जब एक माहिर मईशत और वर्ल्ड बैंक के मुलाजिम जनाब मोइन कुरैशी की बतौर निगरां वज़ीर आज़म नामज़दगी हुई थी, तो उस वक्त वो मुल्क में मौजूद भी नहीं थे। ना उनके पास कौमी शनाख्ती कार्ड था, ना ही पाकिस्तान में उनका घर बार था। कहा जाता है कि मोइन कुरैशी जब इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरे तो पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड उनके हवाले किया गया, जिस पर उनका पता वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद तहरीर था। बहरहाल निगरान हुकूमत और निगरान काबीना की तश्कील हमारे आइन और कानून की सियासी निज़ाम का हिस्सा है। गैर मामूली बात तो यह है कि 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 230 में तरमीम करके PDM की हुकूमत ने निगरान सेटअप को बाइख्तियार बनाया था और उन्हें IMF से मुज़ाकरात समेत बैनुल-अक़वामी माहिदात करने का मजाज भी बना दिया था। और निगरान हुकूमत की कलीदी टीम में डॉक्टर शमशाद अख्तर, गौहर एजाज, फवाद हसन फवाद, डॉक्टर उमर सैफ और मोहम्मद अली की काविशों ने रोशन मुस्तकबिल की उम्मीद भी जगाई थी। अगरचे निगरान दौरे हुकूमत में कोई मालियाती स्कैंडल अभी तक सामने नहीं आया था, ताहम पीपल्स पार्टी और PTI ने निगरान हुकूमत के गैर मामूली सियासी इख्तियारात पर खूब सवालात उठाए थे। आइन के आर्टिकल 224A में निगरान वज़ीर आला और निगरान वज़ीर आज़म की नामज़दगी का तरीक़ाकार दर्ज है, जबकि इसी आर्टिकल में किसी भी असम्बली की तहलील के बाद 90 दिन में इलेक्शन कराने से मुताल्लिक़ भी रत्ती बराबर इबाहम नहीं है। यानी निगरान हुकूमत का वजूद का मकसद ही 90 दिन में इलेक्शन होने तक रोज़मर्रा के हुकूमती उमूर अंजाम देना है। लेकिन 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले पंजाब और KP में निगरान हुकूमत तकरीबन 1 साल इक़्तिदार में रही, जबकि वफाक, सिंध और बलूचिस्तान में भी निगरानों ने 6 माह हुकूमत की। पार्लिमानी उमूर के माहिर जनाब अहमद बिलाल महमूद ने हमारे एक इंटरव्यू में तजवीज़ दी थी कि हमें निगरान हुकूमत का निज़ाम अब ख़त्म कर देना चाहिए। इतने तवील अरसे से जो केयर टेकर गवर्नमेंट्स का निजाम चल रहा है, ऐसी केयर टेकर गवर्नमेंट जिसको आके पहले 1 आध महीना लगता है कि वो आके चीजों को समझ ले और फिर उसके बाद उसके पास मुश्किल 2 महीने होते हैं, तो वो क्या इफेक्टिवली काम कर सकेगी। तो इसलिए मेरे ख्याल में हमारे यहाँ भी इसको नॉर्मलाइज करना चाहिए। केयर टेकर गवर्नमेंट है, इसको जन्म तो एक डिक्टेटर ने दिया था। 18वीं तरमीम के अंदर इसको अंदर मजीद कुछ फीचर्स ऐड किए गए हैं, अगर वो चाहते तो उसको खत्म कर देते। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से 1977 के इलेक्शंस का एक तजुर्बा भी था, जिसपे बहुत वसी पैमाने पे रिगिंग हुई थी। तो उस वक्त चूंकि कोई केयरटेकर गवर्नमेंट मौजूद नहीं थी, एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो इलेक्टेड थी वही चल रही थी, तो ये तजुर्बा गालिबन पस मंजर था इस बात का। कम अज कम पार्लियामेंट के अंदर जो साबिका कौमी असम्बली थी, उसके अंदर कुछ सियासतदानों के अंदर, कुछ पार्टियों के अंदर ये गुफ्तगू हो रही है। अब ये केयरटेकर गवर्नमेंट खासतौर पे उसके जब पीरियड एक्सटेंड हो जाना और चूंकि उसका अनइलेक्टेड होना, इसकी वजह से आवाजें आ रही हैं
मैं तो ज़ाती तौर पे इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि हमें केयर टेकर गवर्नमेंट का निज़ाम अब ख़त्म कर देना चाहिए। बहरहाल सवाल बाकी है कि क्या ये महज इत्तफाक है कि इलेक्शन के बाद जो निगरान हुकूमत थी, जो गुज़िश्ता निगरान हुकूमत थी, वो मौजूदा निज़ाम में भी नज़र आती रही। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ मौजूदा हुकूमत में सेनेटर मुंतखब हुए। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी इस वक्त भी शहबाज हुकूमत में वज़ीर दाखिला के अहम तरीन ओहदे पे हैं, जबकि निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी इस वक्त वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं। निगरान हुकूमत का निज़ाम और पाकिस्तान में इसका तसलसल और दूसरी जमहूरियतों में इसका ना होना, इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। पाकिस्तान के नामवर सीनियर कानूनदान हैं, चेयरमैन है पाकिस्तान बार काउंसिल के, साबिक चेयरमैन सेनेट जनाब फारूक एच नायक हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फारूक एच नायक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। सेनेटर साहब, ये बताइएगा कि बहरहाल 18वीं तरमीम ने निगरान हुकूमत के निज़ाम को तहफ़्फ़ुज़ दिया, उसको तसलसल दिया, और उसके बाद से तसलसल से जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दूसरी तमाम हुकूमतों ने इस निज़ाम में हिस्सा लिया, इसके साथ आगे बढ़े, जबकि बज़ाहिर वो इसके मुखालिफ नज़र आए हैं। ये समझ में नहीं आता कि अगर मुखालफत है तो ये निज़ाम आज तक क्यों चल रहा है, और क्या इस बात की कोई गुंजाइश है कि ये आइंदा इस निज़ाम को ख़त्म कर दे, या ये कि हम समझ लें कि इस निज़ाम की वजह से कम अज़ कम कुछ कदरे गैर जो इंटरेस्ट वाला निज़ाम है वो आ जाता है, वरना बराह रास्त सियासी जमात की हुकूमत बरकरार रहेगी। शुक्रिया इमरान अपने कामरान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कोई सियासी बयान नहीं दूंगा आपके प्रोग्राम के अंदर। ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसको मैं देखूंगा फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशन और कानून के मुताबिक, आइन और कानून के मुताबिक। अगर हम 1956 का आइन देखें, 1962 का आइन देखें और 1973 का आइन देखें, उधर केयर टेकर गवर्नमेंट की सेटअप का कोई जिक्र नहीं है। ये सबसे पहले 1985 के अंदर जनरल ज़ियाउल हक ने रिवाइवल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑर्डर लेकर आए, जिसके नीचे ये केयर टेकर सेटअप स्टार्ट हुआ। गुलाम मुस्तफ़ा जतोई साहब पहले केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर थे, अभी आखिरी प्राइम मिनिस्टर काकड़ साहब थे। ये जो केयर टेकर सेटअप का जो सिलसिला है, या जो क्या कहते हैं सोच है, ये खाली दुनिया के अंदर दो ममालिक ने इसको अपनाया, एक ग्रीस ने और एक बांग्लादेश ने। बांग्लादेश ने 1996 के अंदर 13वीं तरमीम के नीचे केयर टेकर सेटअप लेकर आए, मगर 2011 में क्योंकि ये फेल हो गया, उन्होंने इसको ख़त्म कर दिया। क्या कहते हैं, हमने क्या किया, 18वीं तरमीम जो थी हमारी, क्या कहते 2010 में जो आई, उसमें हमने आइन में तब्दीली की और आर्टिकल 224A को ऐड करके एक केयर टेकर सेटअप लेकर आए, जो कि 90 दिन का कहा गया, और ये नॉन इलेक्टेड लोग होंगे। ये सबसे पहले ये जो केयर टेकर सेटअप है, ये आइन की वॉलेशन है। आर्टिकल 4 हमारा जो प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, वो ये कहता है कि स्टेट शैल एक्सरसाइज इज अथॉरिटी एंड पावर थ्रू चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल। हम 90 दिन के अंदर, जो कि इस दफ़ा के एक साल में 1 साल भी हो गया, ऐसे लोगों को पावर दे देते हैं तो जिनका इलेक्शन से या आवाम से कोई ताल्लुक ही कोई नहीं है, और फिर कोई वो मेजर डिसीजन लेने के हकदार नहीं है। और जो अमेंडमेंट भी आई जो इलेक्शन एक्ट के अंदर, मैं समझता हूँ वो भी एक गैर आइनी अमेंडमेंट थी और उसका होना नहीं चाहिए था। केयर टेकर सेटअप बनाने का मकसद ये था कि एक फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो पाकिस्तान के अंदर। मगर आपने देखा 2013 के इलेक्शन, 2018 के इलेक्शन, 2024 का इलेक्शन, इस पर सवालिया निशान उठे, और इलेक्शन ये केयर टेकर गवर्नमेंट ने कराई, पीपल्स पार्टी ने नहीं कराई, PMLN ने नहीं कराई, PTI ने नहीं कराई। मगर बुनियादी जिम्मेदारी तो इलेक्शन कमीशन की है ना नायक साहब। ठीक है, उस जमाने में वो निगरान हुकूमत, लेकिन बुनियादी और मरकजी और कलीदी जिम्मेदारी तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की है। आप बिल्कुल सही फरमाते हैं। आर्टिकल 218 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान टू कंडक्ट एंड होल्ड फेयर, फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस। मगर इलेक्शन कमीशन जो है इस वक्त जो बनाई जाती है, वो पॉलिटिकल पार्टीज़ मिलकर बनाती हैं, ऑपोजिशन वाले और गवर्नमेंट वाले, तो उनके अपने मुफाद इसके अंदर आ जाते हैं। मैं समझता हूँ केयर टेकर सेटअप की जगह हमें एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन बनाना चाहिए, जिसके मेंबर जो हैं मेरिट पे लिए जाएं। पॉलिटिकल पार्टीज़ का इस इलेक्शन कमीशन के अंदर बनाने के अंदर
کوئی حق نہیں ہے, کوئی ہاتھ نہیں ہونا چاہیے, کوئی سے نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں اگر آپ نے ایک انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن بنائی جس کو پریزیڈنٹ آف پاکستان جو کہ صدر مملکت ہے, ریاست کے صدر ہیں, ریاست کے ہیڈ ہیں, گورنمنٹ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ دو مل کر کیا کہتے ہیں ایک انڈیپینڈنٹ ممبرز اور چیئرمین چنے میرٹ کے اوپر جو کہ صحیح اور شفاف الیکشن کرا سکے, تو میں سمجھتا ہوں پھر یہ آگے بڑھے گا. ورنہ ہر الیکشن میں جیسے کہ پرانے الیکشن میں بڑی امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں آپ کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو ہمیں نگران حکومتیں. اچھا یہ بتائیں کہ اس دوران الیکشن کرانے کے لیے یا یہ کہ جب مدت مکمل ہو, آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت نہیں ہونی چاہیے, جو گزشتہ حکومت ہے اس کا تسلسل برقرار رہے, اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے آئین کی ترمیم, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی بالکل, میرا یہی موقف ہے کہ آئین میں ترمیم کی جائے, اور جب الیکشن کا پیریڈ آ جائے, الیکشن کے معاملات میں حکومت جو ہے اپنے فرائض انداز دیتی رہے جو کہ اکنامک سٹیبلٹی کے لیے ضروری ہیں, پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے ضروری ہے. مگر جہاں تک الیکشن کا تعلق ہے اس میں حکومت وقت کا جو کہ اس وقت ہو اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہونا چاہیے. ہم کو الیکشن ایکٹ کو تبدیل کرنا چاہیے, اور یہ بے اندازہ جو سیکشنز ہیں, یہ جو نامینیشن فارمز کی اتنی لمبی لسٹ ہے, اس کو سب ختم کرنا چاہیے. دوسرے ممالک کو دیکھیں, ایک پیج کا الیکشن فارم ہوتا ہے, کوئی سمبل کی ضرورت نہیں ہے, کسی چیز کی ضرورت نہیں. اگر سمبل ہے تو ایک پارٹی کو دے دینا چاہیے جس کا حق بنتا ہے, جس کا حق نہیں بنتا اس کو نہیں ملنا چاہیے. مگر آپ نے شفاف الیکشن کرانا ہے تو الیکشن کمیشن کو سٹرونگ کرنا پڑے گا, اس پر کسی حکومت کا کسی ادارے کا. اس کے لیے بھی آپ پورے جو موجودہ نظام ہے, جو پوری جو آئینی شقیں ہیں اس کو تبدیل کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن کے بجائے ایک انڈیپینڈنٹ فورم اس کو بنائے, اور جو صدر مملکت ہیں وہ اور چیف الیکشن کمشنر اور پرہیپس کوئی ایک اس قسم کی چھوٹی سی باڈی بن جائے جو کہ ترتیب دے ایک آزاد اور بالکل انڈیپینڈنٹ اور بالکل ایک پروفیشنل الیکشن کمیشن جو کہ کسی طرح کی سیاسی وابستگی نہ رکھتا ہو, اور اس کو مکمل ہر صورت کا اختیار ہو, گزشتہ حکومت کا تسلسل رہے. گویا کہ آپ اس نظام کے پورے نظام کی مکمل تبدیلی کی بات کر رہے ہیں. کیا یہ کنسنسس آپ کی پارٹی کے اندر موجود ہے اس پہ؟ دیکھیں جی, جہاں تک ابھی میں آپ سے جو بات کر رہا ہوں, آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا ہے, میں اپنی ایک سوچ دے رہا ہوں. یہ پارٹیز کی جو ہماری جو پارٹی ہے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس کو چینج کرنا چاہیے کہ نہیں چاہیے. ہمارے جو سربراہ ہیں اپنے ممبران کے ساتھ بیٹھ کے پارٹی پالیسیز دیں گے. مگر کیونکہ میں ایک اسٹوڈنٹ آف لا ہوں, اور میں سینیٹر بھی ہوں, مگر میری جو سوچ ہے قانون اور آئین کے مطابق ملک کے مفاد کے لیے وہ میں بات کر رہا ہوں ایز این انڈیویجول, اور یہ میرا اپنا پرسنل ویو ہے. اور یہ فرمائیے کہ ویسے جنرلی آپ کی کیا ٹیک ہے؟ آپ ظاہر ہے کہ اتنا وسیع تجربہ رکھتے ہیں, پارلیمنٹ میں آپ بہت ایکٹیو ہیں, اور پھر آپ کی پارٹی ہو دوسری پارٹیز ہوں, پارلیمنٹ کے اندر جتنی بھی لا اور کانسٹیٹیوشن کے متعلق جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اس میں آپ شریک رہتے ہیں. کیا ویسے کیا جنرلی ویو ہے؟ کیونکہ پارٹیز کی جو آفیشیل پوزیشن ہے وہ تو یہی ہے کہ نگران حکومت کو نہیں ہونا چاہیے, جو پوزیشن رہی ہے. دوسری چیز کہ ہم پتہ نہیں کتنے سالوں سے الیکشن ایکٹ کی بات سن رہے ہیں کہ اس میں ترمیم ہونی چاہیے, ریفارمز ہونی چاہیے. تو ویسے کیا کنسنسس ہے اوورآل پارلیمنٹ کے اندر؟ دیکھیں جی, 2017 کا جو الیکشن پہلے تھا ریپرزنٹیٹیو آف پیپلز ایکٹ, اس کو تبدیل کیا گیا 2017 کے اندر الیکشن ایکٹ. الیکشن ایکٹ جو بنا اس کے اندر تمام پولیٹیکل پارٹیز جتنی بھی اس وقت ملک میں موجود ہیں بڑی پارٹیز, انہوں نے حصہ لیا, انہوں نے اپنی تجاویز دیں, اس کے بعد یہ الیکشن ایکٹ بنا ہے. مگر میں سمجھتا ہوں ابھی بھی اس کے اندر خامیاں ہیں اور ان کو دور کرنا چاہیے. خالی سیاستدان بیٹھ کر الیکشن ایکٹ نہ بنائیں, اس کے اندر اور بھی جو سٹیک ہولڈرز ہیں جو کہ الیکشن کو نگران کرتے ہیں, دیکھتے ہیں ساری چیزیں, ان کو ساتھ بٹھانا چاہیے. کیونکہ ہر چیز اگر سیاستدان کریں گے تو اس کے اندر کئی چیزیں کمیاں آ جاتی ہیں. اور جب تک کہ افہام و تفہیم کے ساتھ تمام پولیٹیکل پارٹیز اور تمام سٹیک ہولڈرز جو کہ الیکشن سے وابستگی رکھتے ہیں وہ مل کر الیکشن ایکٹ نہیں بنائیں گے, میں سمجھتا ہوں کہ ہر سال جب بھی الیکشن ہوگا
उंगलियां उठेंगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर भी, मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी, और हुकूमतों के ऊपर भी, और सियासतदानों के ऊपर भी, कि और ये कहेंगे हर दफ़ा यही होता है कि जी इलेक्शन रिग्ड हो गए हैं, करप्ट प्रैक्टिसेस हैं, बेईमानी हुई है। मुझे आप बताइए ये सिलसिला किसी दिन तो हमने ख़त्म करना है ना, और ये ख़त्म जब ही हो सकता है जब आप इफ़हाम और तफ़हीम के साथ बैठ के बग़ैर किसी क्या कहते हैं एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाए बग़ैर, हेट की नफ़रत की सियासत ख़त्म करके हम आपस में बैठें, तभी ये मुल्क जो है आगे चलेगा। और जो मुल्क आगे नहीं चल सकता कामरान साहब, जब तक मैं एक ही लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, इकनॉमिक्स इकनॉमिक्स इकनॉमिक्स। जब तक कि आपकी मुआशी हालात ठीक नहीं होंगे ये मुल्क कभी भी तरक्की नहीं करेगा। दुनिया में हमें इज़्ज़त की निगाह से कोई नहीं देखेगा। हमको वक्त आ गया है, हमें बेकारी से व्यापारी बनना है। जब तक हम बेकारी रहेंगे हमारी कोई इज़्ज़त नहीं करेगा। जिन ममालिक ने अपनी इकॉनमी को अच्छा कर लिया है आज वो इज़्ज़त की निगाह से देखे जाते हैं। और मेरी तमाम पॉलिटिकल पार्टी से ये दरख्वास्त होगी, मुद्दबाना और दरख्वास्त होगी कि मिलकर बैठें और इकॉनमी को ठीक करें। जब तक कि गरीब आदमी का चूल्हा नहीं जलेगा, जब तक कि बच्चों को एजुकेशन का नहीं मसाइल में नहीं मिलेंगे, तो ये जब तक ये बातें नहीं होंगी। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है पॉपुलेशन कंट्रोल। आज हम 25 करोड़ पर आ चुके हैं। बांग्लादेश जो हमसे ज़्यादा था, ईस्ट पाकिस्तान था, उनके 19 करोड़ हैं। हमको जब तक पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं करेंगे, मैं समझता हूँ, और अपने आप की अपनी इकोनॉमी को ठीक नहीं करेंगे, एज लॉन्ग एज हम डेमोक्रेसी है नाइक साहब, हमें इलेक्शन की सेंक्टिटी तो बरकरार करनी होगी ना, हमें उसको किसी न किसी सूरत से सामने लाना होगा ना, वोट के को तहफ़्फ़ुज़ तो देना होगा। कब तक ये इस किस्म के इलेक्शंस हम देखते रहेंगे जो कि हम अपनी पूरी लाइफ टाइम में देख रहे हैं? ये पार्लियामेंट जो है, ये पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं, आखिर इन पर किसकी उम्मीद रहे, कौन से उम्मीद करे, जबकि जो इलेक्शन जिससे ये पैदा होती है, जिससे हुकूमत बनती है, वो उसकी हुर्मत को भी बहाल नहीं कर पा रहे। इसके सामने क्या रुकावट है? या जैसे कि भी आपने निगरान हुकूमत की बात की, कोई नहीं चाहता कि ये तसलसल इसका बरकरार रहे। कम अज़ कम ये पार्लियामेंट, ये सियासतदान, ये सियासी जमातें अपना वक़ार तो बहाल कराएं ना। आपकी बात वजह है कामरान साहब, इसीलिए मैंने अर्ज़ किया अगर आप इलेक्शन एक्ट खाली सियासतदान मिलकर तब्दील ना करें, इसमें बाकी स्टेक होल्डर्स भी बुलाएं और ये ऐसी बॉडी बने और ऐसा इलेक्शन एक्ट बने ताकि अगले इलेक्शन के लिए कम से कम हमें मिल बैठकर ऐसा काम करना चाहिए जो क्या कहते हैं तमाम आवाम की उम्मीदों की वाबस्तगी के साथ हो। क्योंकि भी चोज़न रिप्रेजेंटेटिव्स खाली इस मुल्क को चला सकते हैं, और जब तक कि चोज़न रिप्रेजेंटेटिव्स सही तरीके से चोज़न नहीं होंगे, मुल्क के अंदर इख्तलाफात रहेंगे और मुल्क के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रहेगी और इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी रहेगी, जो जमहूरियत के लिए भी अच्छी नहीं है, मुल्क की बका के लिए भी अच्छा नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फारूक एच नाइक, चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल, हमारे साथ मौजूद थे। इस मौजू पे मज़ीद बात करेंगे मगर एक छोटा सा वक्फा लेते हैं। और पाकिस्तान के निज़ाम में निगरान हुकूमत का निज़ाम क्या पाकिस्तान की जमहूरियत का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा है, ये शदीद नुकसान का बाइस बन रहा है? इस पर मज़ीद बात होती है छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। इस पर मज़ीद बात करते हैं। फारूक एच नाइक साहब की आपने गुफ्तगू सुनी और इस इंतहाई मौजू पे पाकिस्तान में निगरान हुकूमत का निज़ाम और ये किस तरह से असरअंदाज होती हैं पाकिस्तान में इंतखाबात पे, क्योंकि इंतखाबात से पहले कायम होती हैं। और इस दफ़ा तो एक और नई रीत सामने आई कि एक निगरान हुकूमत ख़ासतौर पर पंजाब में 1 साल तक उसने हुकूमत की और KP के अंदर भी इसी किस्म की सूरत हाल हमने देखी है। और इस निज़ाम के तहत जो है जिस किस्म के इलेक्शन सामने आए हैं, उस हवाले से भी इस निगरान हुकूमत के क़याम पर हमने देखा कि तमाम सियासी जमातें लगता तो ये है बज़ाहिर इकट्ठी हैं कि इस निज़ाम की ज़रूरत नहीं है। इस पर मज़ीद हम राय हासिल करेंगे और इसके लिए हमने दावत दी है जनाब मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर को। सियासतदान हैं, सेनेटर रहे हैं और अपनी एक बड़ी मुनफरिद सियासी सोच रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब। ये फरमाइएगा कि दुनिया के 3-4 ममालिक हैं जिसमें निगरान हुकूमत का निज़ाम आया। हमारे यहाँ भी जब से जनरल ज़ियाउल हक़ ने इसे इंट्रोड्यूस किया, ऑन और ऑफ ये आता रहा। लेकिन हैरत की बात यह है कि सियासी जमातें जो हैं वो बज़ाहिर इसकी मुखालिफ नज़र आती हैं। लेकिन अब हमने ये देखा है कि ख़ास तौर पर पिछली दफ़ा भी देखा कि हर सियासी जमात को बाकायदा एक निज़ाम के तहत उन निगरान हुकूमतों में हक़ भी मिल गया
ان کی پریزنس بھی ہو گئی، اور پھر اس کے بعد جو جس طرح کے الیکشن ہوئے اور پھر ایک ایکسٹینڈڈ نظام بھی سامنے آیا، تو یہ نگران حکومت کا جو کانسیپٹ تھا یا جو کچھ بھی تھا، یہ تو اب بہت ہی بھیانک شکل اختیار کر چکا ہے۔ جی بالکل، شکریہ خان صاحب۔ اس سارے نگران حکومت کے معاملے کو میں اس طرح دیکھتا ہوں کہ یہ ہمارے آئین میں اور قانون میں جب یہ چیزیں انٹروڈیوس کرائی گئیں تو ان کا مقصد یہ تھا کہ جب ایک سیاسی حکومت ختم ہوگی، الیکشنز کا سما ہوگا، اور اس دوران امپارشل اور نیوٹرل لوگ ہونے چاہیے۔ الیکشن باہر طور کرانا تو الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے آئین کے روح سے، لیکن ایسے لوگ حکومت کریں گے جو انتظامیہ اور ایگزیکٹو کے اوپر اثر انداز نہ ہو سکیں، اور ایک لیول پلینگ فیلڈ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ان حالات میں الیکشنز کے دوران میسر ہو۔ لیکن اس کا پورا پرپس جو ہے وہ ہم نے ڈیفیٹ کر دیا اوور دا ایئرز۔ اس ملک میں ہم نے ایسے بھی لوگ نگران وزیر اعظم بنتے دیکھے کہ جو پاکستان کے شہری ہی نہیں تھے۔ غالباً معین قریشی صاحب آپ کو یاد ہوں گے، جب وہ پاکستان آئے تو پھر ان کا شناختی کارڈ بنا، اس سے پہلے ان کا پاکستان سے بڑے عرصے سے تعلق کٹ چکا تھا۔ اور پھر ہم نے وہ وقت بھی دیکھا کہ نگران حکومتوں کا جو پیریڈ ہے، جس طرح ابھی پچھلے سال ہم نے دیکھا کہ وہ جو آئین نے حد مقرر کر رکھی ہے 90 روز کی، اس سے بہت زیادہ آگے چلا گیا۔ تصور آئین میں یہ ہے کہ وہ ڈے ٹو ڈے افیئر صرف دیکھیں گے، امپارشل ہوں گے، لیکن امپارشیلٹی کو آپ اس چیز سے اندازہ لگائیے کہ جو صاحب وزیر اعلیٰ رہے، وزراء رہے، آج بھی وہ حکومت کا حصہ ہیں، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ پہلے دن سے امپارشل بھی نہیں تھے۔ جس طرح محسن نقوی صاحب پنجاب کے وہ وزیر اعلیٰ رہے، سب سے بڑے صوبے کے اوپر 1 سال تک وہ حکمران رہے، اور اس کے بعد اس موجودہ سیٹ اپ میں بھی ایک کلیدی پوزیشن پر ہیں، تو اس کا تو مطلب یہ ہے کہ وہ کبھی امپارشل تھے ہی نہیں، ان کی پولیٹیکل لیننگز تھیں۔ لیکن یہ آپ کا یہ آرگیومنٹ ہے کھوکھر صاحب، مگر اصل بات یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو کہ اس وقت اقتدار میں ہیں، وہ خود تو نہیں وزیر داخلہ بن گئے ہیں نا۔ مطلب مسلم لیگ نون نے کی اس وقت حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی بڑی شراکت ہے، براہ راست نہ ہو، انہوں نے باقاعدہ ان کو سلیکٹ کیا نا وزیر داخلہ، اور جو اس وقت کا سیاسی نظام ہے اس کو تو اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، اپوزیشن کو تو ہوتا ہی ہے اعتراض، تو یہ کوئی ایک ایسی بات نہیں ہے کہ وہ خود بن گئے وزیر داخلہ۔ جی، سیاسی جماعتیں اپنے فیصلے کرنے میں کتنی آزاد ہوتی ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہے، اور ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے، یہ تو پوائنٹ ہے نا۔ دیکھیں کھوکھر صاحب، کہنا آسان ہے، مگر دوسری بات یہ بھی ہے کہ اور اس وزیر بننے سے پہلے وہ سینیٹر بنے نا، وہ باقاعدہ مسلم لیگ نون کے پارلیمنٹیرینز کے ووٹ سے الیکٹڈ سینیٹر ہیں۔ جی ہاں، بالکل الیکٹڈ سینیٹر ہے، لیکن ایک جو آئین کا جو اسپرٹ ہے، دیکھیں آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جو لوگ نگران حکومت کا حصہ ہوں گے، ان کے جو امیجیٹ فیملی ممبرز ہیں، ان کے اوپر بھی الیکشن لڑنے کی پابندی ہے۔ تو اگر کوئی شخص فوراً الیکشنز کے بعد کوئی پولیٹیکل پارٹی جوائن کرنا، یہ باہر طور اس کا حق تو ہے، لیکن اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی اس کو چوز کرتی ہے اور اس کو انتظامی عہدہ کو بڑھا دیتی ہے، تو اس کا تو مطلب پھر آئی براؤز تو اٹھیں گی، پھر یہ بات تو ہوگی کہ جناب وہ کتنے کچھ آزاد تھے اپنے فیصلے کرنے میں۔ باہر طور یہ تو صرف ایک ایگزامپل ہے، جی لیکن ہم نے اس پورے اپنے ملک کے اندر ایک پولیٹیکل کلاس کو جنم دے دیا ہے کہ جو صرف اس انتظار میں رہتی ہے کہ نگران حکومتیں بننے سے پہلے وہ چہرے آپ کو نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، وہ پھر اپنے ان وزارتوں کو حاصل کرنے کے لیے تگ و دو شروع کرتے ہیں، اور یہ چاروں صوبوں کے اندر، وفاق کے اندر، یہ ہم نے ایک نئی کلاس کو جنم دے دیا ہے۔ تو یہ جو اور اس میں تو اب ایک چیز بھی نمایاں ہو گئی ہے نا کھوکھر صاحب، کہ یہ جو وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں اور یہ جو وزراء ہوتے ہیں، ان کی کہیں نہ کہیں سے پراپر ان کو ایکسیپٹنس ملتی ہے، ان کو تسلیم کیا جاتا ہے، جو اس صوبے کی جو امپورٹنٹ پولیٹیکل پارٹی ہے وہ ان کو باقاعدہ سپورٹ کرتی ہے، اور کہیں نہ کہیں ان سے مشورہ ہوتا ہے۔ اور ایک چیز یہ بھی ہمیں نہیں معلوم کہ یہ نگراں حکومت کے سلیکشن کا معیار کیا ہے، یہ کیسے سلیکٹ ہوتی ہیں، کہاں سلیکٹ ہوتی ہیں، یہ کہیں سمجھ میں نہیں آیا ابھی تک۔ دیکھیں آئین نے تو طریقہ کار پرووائڈ کیا ہوا ہے، آئین نے یہ طریقہ کار دیا ہوا ہے کہ آؤٹ گوئنگ اسمبلی جو ہوگی اس کے لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف دا اپوزیشن آپس میں مشاورت کریں گے،
آپس میں نام ایکسچینج کریں گے اور اگر وہ مشاورت کے ساتھ کسی ایک نام پر اتفاق نہیں کر سکتے تو یہ پھر معاملہ پارلیمنٹری کمیٹی کے پاس چلا جائے گا، اور اگر پارلیمنٹری کمیٹی میں بھی اتفاق نہیں ہوتا تو پھر الیکشن کمیشن کے پاس چلا جائے گا۔ عموماً لیڈر آف دا اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس اس معاملے میں راہ نکال لیتے ہیں، لیکن جو توقع کی جاتی ہے کہ پاکستان کے اندر وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کی جائے گی کہ جس کے اندر امپارشل اور فری الیکشنز ہوں گے، وہ نہیں ہو پاتے۔ ایگزیکٹو کا جو ٹلٹ ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے، چاہے 2018 کے الیکشنز ہوں، 2024 کے الیکشنز ہوں، ہمیں نظر آیا کہ ایگزیکٹو کا جو ٹلٹ تھا وہ کسی ایک جانب ضرور تھا۔ اب جو اس کے اندر پرائمریلی الیکشنز کو کرانے کی جو ڈیوٹی ہے وہ تو الیکشن کمیشن کی ہے، نگران حکومتوں کے پاس ایسا سچ کوئی اختیار نہیں ہوتا، لیکن ایگزیکٹو کی جو انوالومنٹ رہتی ہے، جو پولیس کی اور دیگر سرکاری اداروں کی، جب وہ ایک مخصوص جماعت کی جانب موڑ دیے جاتے ہیں، جس طرح 2018 میں ہم نے دیکھا کہ تمام فیسیلیٹیشن تحریک انصاف کو پرووائڈ کی جا رہی تھی، 2024 میں یہ فیسیلیٹیشن مسلم لیگ نون کو پرووائڈ کی جا رہی تھی، تو وہ پھر الیکشن کا پورا جو انوائرمنٹ ہے وہ اتنا ٹاکسک ہو جاتا ہے کہ اس میں ایکیوزیشنز سٹارٹ فلائنگ اراؤنڈ، اور الیکشنز کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور الیکشن کمیشن جس کا پرائمری کردار ہے وہ خاموش تماشائی بنا بیٹھا رہتا ہے۔ لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں قانون کے تحت الیکشن کمیشن جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں، یہ اپیرنٹلی ابھی ہم نے فاروق نائک صاحب کو سنا، اور پاکستان مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی بھی اس کی بات کرتی ہے، تو اس کے باوجود یہ نگران حکومتیں قائم ہیں، کوئی سیریس میننگ فل ہم نے کوئی ایسا ایکشن نہیں دیکھا جس سے کہ نگران حکومتیں ختم کی جائیں، اور ظاہر ہے کہ اب یہ اس میں آئینی ترمیم وغیرہ کی بھی ضرورت ہے۔ یہ سارا معاملہ جو ہے کیا واقعی سنسیئرلی پولیٹیکل پارٹیز نگران حکومت کے نظام کو ختم کرنا چاہتی ہیں، یا اب اس کی وہ ایک طرح سے بینیفیشریز بن گئی ہیں؟ جی، پولیٹیکل پارٹیز کے اندر میرا خیال ہے یہ سوچ ہونی چاہیے، ہے بھی صحیح کہ ہمیں ایک آئینی ترمیم کے ذریعے اس کو ختم کرنا چاہیے، لیکن ہمارے ہاں انفارچونیٹلی پولرائزیشن اتنی بڑھ چکی ہے کہ آج کا ماحول اگر آپ دیکھ لیں، اور لیٹ سپوز ہائپوتھیٹکلی کہ اگر ملک الیکشنز کی طرف چلا جاتا ہے، ہم اس کرائسس سے باہر نکلنے کا یہ حل ڈھونڈتے ہیں، تو کیا آج تحریک انصاف کے لوگ شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم نگران ماننے پہ تیار ہوں گے؟ کیا مریم نواز صاحبہ کو ماننے پہ تیار ہوں گے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب؟ اور کیا مسلم لیگ نون والے گنڈاپور صاحب کو ماننے کے لیے تیار ہوں گے؟ ہم نے آپس میں ڈسٹرسٹ اتنا کریٹ کر دیا ہے، ہم اتنے دور جا چکے ہیں، ہم نے مخالفتوں کو سیاسی دشمنی میں تبدیل کر دیا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی شکلیں تک نہیں دیکھنا چاہتے۔ تو یہ آج کا جو انوائرمنٹ ہے، اس کے اندر تو مجھے یہ کنسنسس بلڈ ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ آج کے انوائرمنٹ کے اندر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لانے کی حکومت کے پاس نمبرز بھی نہیں رہ گئے، لیکن الٹیمیٹلی ہمیں اگر اس ملک کے نظام کو درست کرنا ہے تو جہاں پر بہت ساری اور بھی خرابیاں ہیں، اس کو بھی ایڈریس کرنا پڑے گا۔ ہمیں ایک دوسرے کے اوپر اتنا اعتماد کرنا پڑے گا، ای سی پی کو اتنا طاقتور کرنا پڑے گا کہ اگر ایگزیکٹو الیکشنز کے دوران اپنی حدود سے تجاوز کرتا ہے تو پھر ای سی پی اس کے اوپر ایکشن لے گا، جس طرح باقی ممالک میں ہوتا ہے۔ میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ مغربی جمہوریت میں، چلے ٹھیک ہے وہاں پہ یہ بڑی میچیورڈ اور بہت ہی سینئر جمہوریتیں ہیں، بہت ہی میچیورڈ وہاں کا نظام ہے، وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن بھارت میں تو کوئی نگران حکومت نہیں ہوتی، اور وہاں بڑے انٹینس الیکشن ہوتے ہیں، ہمارے جیسے لوگ ہوتے ہیں، ہمارے جیسے ساری چیز ہوتی ہے، اور کسی کو اس نظام پہ وہاں پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، اور کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی اکراس دا بورڈ دھاندلی کا الزام لگ رہا ہو، یا نگران حکومت پہ یا اس حکومت پہ جو کہ اس وقت اقتدار میں ہے باقاعدہ، اس پہ کوئی الزام لگ رہا ہو۔ تو کیا فرق کیا ہے پھر یہاں اور وہاں میں؟ فرق اتنا ہے کہ وہاں پر پے در پے الیکشنز ہونے کے بعد پچھلے 7 دہائیوں میں وہاں پر جمہوریت مضبوط ہو چکی ہے اور جمہوری رویے مضبوط ہو چکے ہیں، جو پاکستان میں انفارچونیٹلی نہیں ہو سکے۔ یہاں پر ہم نے ہر 10-12 سال بعد ایک نیا تجربہ کرنا ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں ملٹری ڈکٹیٹرشپس رہیں، ہمارے ہاں ہائیبرڈ کی نظام آیا، پھر اب ہائیبرڈ پلس کا چل رہا ہے، تو ہمارے ہاں اس طرح کی ڈیموکریسی رہی نہیں کہ جس میں جمہوری رویے پنپ سکیں۔ اب بھارت میں، اب پاکستان میں جب پہلا الیکشن ہو رہا تھا ایڈلٹ فرینچائز جس کے اندر 1970s کا، اس وقت تک پاکستان کو بنے 20 سال ہو چکے تھے، لیکن ایک الیکشن بھی ہم نہیں کروا سکے تھے، اور انڈیا میں اس وقت چوتھا الیکشن ہونے جا رہا تھا۔ تو ہم نے تو اپنی بنیاد کے اندر اس طرح کے جمہوری رویوں کو پنپنے کا موقع نہیں دیا۔ وہاں پر اب الیکشن کمیشن اتنا سٹرونگ ہے
کہ اس کے اوپر کوئی ایکوزیشنز نہیں لگتی. وہ اپنا کام, ابھی ریسنٹلی الیکشنز ہوئے انڈیا میں اور بڑے ہاٹلی کنٹیسٹڈ الیکشنز تھے جن کے اندر موڈی اور کانگریس اور ان کے خلاف جو موڈی صاحب کے خلاف جو اتحاد بنا اس کے اندر بڑی ہیٹڈ انوائرمنٹ تھی. لیکن الیکشن کے پروسیس کے اوپر جو دنوں کے اوپر جاری رہتا ہے, ہمارے ہاں تو قانون کے اندر ہم نے خان صاحب یہ بات رکھی ہے کہ الیکشن کے جو رزلٹ ہیں وہ الیکشن کی رات اناؤنس کرنا ضروری ہے, وہاں پر دنوں کے بعد نتیجہ آتا ہے. ہم تو اتنے ایک دوسرے کے اوپر شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ نہیں ایک دن سے اوپر ہی نہ جائے, ادھر فوراً اناؤنس کریں. اور وہ اتنا بڑا ملک, اور دنوں کے بعد وہاں پر جب الیکشنوں کے نتائج آنا شروع ہوتے ہیں تو اس کے اوپر بھی لوگوں کو اعتماد ہوتا ہے, وہاں کے ووٹروں کو, وہاں کی پولیٹیکل پارٹیز کو. تو ہمیں اس ملک کے اندر ای سی پی کو اسٹرانگ کرنا, میں سمجھتا ہوں الیکشن ایکٹ کے تحت انہیں بہت پاورز دی گئی ہیں. اب جو یہ ٹریبیونلز والا آپ معاملہ دیکھ لیں, اب قانون کے اندر لکھا ہے کہ 120 دنوں کے اندر آپ تمام اپنی جو الیکشن کے ڈسپیوٹس ہیں ان کو سالو کریں گے, ٹریبیونلز فیصلہ دیں گے. سالہ سال اس ملک کے اندر فیصلے نہیں ہوتے. ابھی جو الیکشن ٹریبیونلز کام کر رہے ہیں ان کو کام کرنے نہیں دیا جا رہا. تو ہم نے تو اتنی غیر جمہوری رویہ, اور الیکشن کمیشن کا میں تو بڑے افسوس کے ساتھ کہوں گا کہ ماضی کے جو یہ 2 الیکشنز ہوئے ان کے اندر الیکشن کمیشن کا جو کردار تھا, انفارچونیٹلی چیف الیکشن کمشنر, الیکشن کمیشن کے ممبرز, ان کا وہ امپارشل نہیں تھے. ابھی سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا چند دن پہلے ریزرو سیٹس کے حوالے سے, اس میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ ابھی تک الیکشن کمیشن نے پارشلی وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ امپلیمنٹ کیا ہے. اس کا سپریم کورٹ کا پورا فیصلہ امپلیمنٹ کرنے میں وہ دلچسپی نہیں رکھتے. انہوں نے ایک نیا خط نکال کے سپریم کورٹ کو لکھ دیا ہے. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آگے جو ابھی ڈیٹیل ججمنٹ آنی ہے, اس ڈیٹیل ججمنٹ میں الیکشن کمیشن کی جو کارکردگی رہی, جو اس کے اوپر سوالات, سیریس سوالات موجود ہیں, سپریم کورٹ ان کے اوپر 8 جج صاحبان ان کے اوپر کچھ نہ کچھ ضرور کہیں گے, جو کہ الیکشن کمیشن کی کارروائی کے اوپر ایک ایف آئی آر تصور کی جائے گی. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. سے